गुमराह एपिसोड 220। मैंने आलिया से कहा, मेरा तो ख्याल था कि तुम भी पाकिस्तान चली चलो किसी ना किसी तरह, खाक डालो यहाँ के मामलात पर। हमने कोई ठेका तो नहीं ले रखा सारे ज़माने को राह रास्त दिखाने का। नहीं जिलानी, आप मेरी बात को नहीं समझेंगे। मुझे मजबूर मत करें कहीं भी जाने के लिए। यही रहने दे इस मूजी के साथ। मैं उसे भी समझाने की कोशिश कर रही हूँ, शायद खुदा कभी ना कभी उसके दिल में नेकी डाल दे। मालूम ये होता आलिया कि आपके दिल में उसके लिए अब भी कोई नरम गोशा मौजूद है। उससे अलहदा होने या उसे कोई नुकसान पहुंचाने के लिए आपका दिल तैयार नहीं हो रहा है अभी। क्यों? यही बात है ना? शायद आप ठीक कहते हैं। अब देखें ना जिलानी, कितना तवील साथ है मेरा और उसका। जितनी यगानगत थी हम दोनों में, उसके बाद एकदम उसे छोड़ देने का कैसे जी चाहेगा? यूँ ज़रूरत तो है ना मुझे उसकी। सुहाग है वो मेरा, जैसा भी है। कौन मशरक़ी औरत हंसी खुशी अपना घर बर्बाद करना चाहेगी? कौन सुहाग उजाड़ना चाहेगी अपना? हाँ, शायद तुम ठीक कहती हो, लेकिन जिस जिंदगी का इंतखाब उसने कर लिया है अपने और तुम्हारे लिए, ये जिंदगी ज्यादा नहीं हुआ करती। जरा से भी कोई गफलत या गलत फहमी उम्रें तमाम कर सकती है तुम दोनों की। इस खप से निकलना उसके लिए किसी भी तरह मुमकिन ही नहीं है। जब भी उसने ऐसा चाहा, वो उसके लिए जिंदगी अजाब बना देंगे। वो कभी ये खतरा नहीं मोल लेंगे कि धुम्मन उनका साथ छोड़कर उनके राज दूसरों को मुंतकिल कर दें। ये बात तुम नहीं जानती हो क्या? ऐसे कामों में राजदारी की क्या अहमियत होती है? यही तो मुश्किल हाल है उसकी राह में भी। यही मजबूरी जाहिर करता है धुम्मन भी। उसका भी यही कहना है कि उनका साथ छोड़कर उसे दुनिया के किसी भी गोशे में पनाह नहीं मिल सकेगी। उसकी जान लेकर ही वो लोग उसे छोड़ेंगे। अब बड़ी ही खौफनाक दलदल में पांव धर दिया उसने। पीछे हटने का कोई रास्ता ही नहीं है उसमें। जब ही तो कह रहा हूं मैं, छोड़ दो उस रजील धुम्मन का साथ, वरना तुम भी कहीं उसके साथ मारी ना जाओ। अब तो जो भी होगा मुझे भुगतना ही पड़ेगा। हर भले बुरे में उसका साथ देने की कसम खा रखी है मैंने। ये तो मुझे पहले सोचना चाहिए था जिलानी, उसके साथ शादी करने से पहले। उस वक्त भी वो कोई शरीफाना जिंदगी नहीं गुजारा था। उसका कोई राज मुझसे छुपा हुआ नहीं था। आप खुद फैसला करें। जब मैंने सब कुछ जानते बूझते उसके हाथ में हाथ दिया, उसके साथ जिंदगी गुजारने का अहद कर लिया, तो अब उसका साथ छोड़ देना किस तरह मुमकिन है मेरे लिए? मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया है जिलानी। मैं उसे इस जहन्नुम में अकेले नहीं छोड़ूंगी। उसके साथ रहकर ये कोशिश करती रहूंगी कि किसी तरह उसकी जान छूट जाए उन लोगों से। आफरीन है तुम्हारी हिम्मत को आलिया। मैंने इतना हौसला औरत जात में पहले कभी नहीं देखा, और ना ही मैं आपको वादों का इतना पाबंद समझता हूँ। आपने तो मेरे अंदाजे सारे गलत साबित कर दिए अपने बारे में। उसने कोई जवाब ना दिया, खामोशी के साथ खाना खाती रही। उसकी आंखों से दो आंसू फिसलकर उसके रुखसारों के बीच में आन ठहरे। उसने उन्हें रुमाल से साफ करके डबडबाई भी आंखों से मुझे देखा और एक ठंडी सांस लेकर नजरें झुका दी। थोड़ी देर तक हम दोनों चुपचाप खाने में मसरूफ रहे। मेरी हालत भी खासी दगरगू हो रही थी। कोई बात मुंह से नहीं निकल रही थी और हलक में ऐसे फंदे पड़ रहे थे कि लुक़मे भी आहिस्ता आहिस्ता अटक अटक कर हलक से नीचे उतर रहे थे। बड़ा ही सोगवार सा माहौल हो गया था। मुझसे खाना नहीं खाया गया तो मैंने हाथ खींच लिया। आलिया की हालत भी मुझसे मुख्तलिफ नहीं थी। मुझे हाथ रोकते देखकर उसने भी अपना हाथ रोक लिया और हारून से बोली, हारून साहब, ये बर्तन उठवा दे और कॉफ़ी के लिए कह दे ज़रा। जी बहुत बेहतर मैडम। वो फौरन उठकर बाहर चला गया। आप इन बातों को दिल पर ना ले जिलानी। हमारे सामने एक अजीम मकसद है। हमें सिर्फ उसी के बारे में सोचना है। मुंह लटका कर बैठ जाने से काम नहीं बनेगा। इस वक्त अमल की ज़रूरत है। तुम ठीक कहती हो आलिया। मुझे मालूम हुआ कि आप अब तक धुम्मन के गुर्गे ओलिवर के मकान में मुकीम थे। हाँ, सही सुना है तुमने। मैं उसके मकान में क़याम के दौरान इस काबिल हो सका हूँ कि तुम पर एतबार कर सकूँ। क्या मतलब? मैं समझी नहीं, क्या कह रहे हैं आप? देखिए आलिया, हमारे दरमियान अब तक जिस तरह का ताल्लुक़ रहा है उसमें एतबार और एतमाद की तो कोई गुंजाइश ही नहीं थी। हमारा हर फेर एक दूसरे को नुकसान पहुँचाने के लिए था। ओलिवर के यहाँ क़याम के दौरान ही मुझे ये मालूम हुआ था कि धुम्मन के मंशियात के स्मगलिंग के कारोबार को यहाँ के यहूदियों की पुश्त पनाही हासिल है। वहीं मुझे यहूदियों की तंजीम जामा यहूदा और उसकी ज़ेली शाखों काहाल और ज्यूइश सोसाइटी के बारे में मालूम हुआ। उनके मकासद से बाखबर होने के बाद मुझे जल्द अज जल्द पाकिस्तान पहुंचने की और भी फिक्र लाहक हो गई। पहले तो मुझे सिर्फ आसिया और असलम आबी की फिक्र थी, और अब इसमें यहूदियों के उन आलाकारों की फिक्र भी शामिल हो गई जो मेरे मुल्क में सरगर्म अमल है, जो दानिस्ता या नादानिस्ता तौर पर दौलत हासिल करने के लिए अपने मुल्क की बुनियादें खोदने में मसरूफ़ हैं, जिन्हें इस बात की ज़रा भी फिक्र नहीं कि ये मुल्क खुदा न खास्ता ना रहा तो वो क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे। ओलिवर जिस मकान में रहता था वो एक यहूदी आर्थर फिनले का मकान है, जहाँ वो अपनी तंजीम की लड़कियों एलिज़ाबेथ और जोसेफिन के साथ रहता है। उसने उस मकान का एक हिस्सा ओलिवर को इसलिए दे रखा था कि ओलिवर इसराइल के महकमा दिफा को स्मगलिंग से होने वाली तमाम आमदनी दे देता है, और वो ये काम करता ही उनकी इमदाद और अयानत के लिए है। आर्थर फिनली जोसेफिन को अपनी दूसरी बीवी और एलिज़ाबेथ को अपनी बेटी बताता है, हालांकि उन लोगों में बाहम कोई रिश्ता नहीं है। मैंने आलिया को उनके बारे में एक एक तफसील बता दी। वो हैरत से मुंह खोले सब कुछ सुनती रही। मैंने महसूस किया कि आलिया और हारून को भी इन सारी बातों का इल्म था। वो हैरान सिर्फ इसलिए थे कि मुझे ये सब कुछ कैसे मालूम हो गया। मेरे चुप होने पर आलिया बोली,
آپ کو یہ ساری تفصیل کس نے بتائی ہے؟ مجھے جن لوگوں نے یہ ساری باتیں بتائی ہیں، ظاہر ہے وہ لوگ یہودیوں یا ان کے مقاصد سے کوئی دلچسپی نہیں رکھتے۔ یہودیوں نے ان کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر دی ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیخ کنی کریں۔ وہ خود کھل کر یہودیوں کے مقابل نہیں آنا چاہتے، البتہ ایسے لوگوں کو ہر طرح کی امداد فراہم کرنے کو تیار ہیں جو ان کے ارادوں کی راہ میں مزاحم ہو رہے ہوں۔ انہوں نے یہاں سے مجھے پاکستان تک مجھ سے ہر طرح کے تعاون کا وعدہ کیا ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، اس طرح تو بڑی آسانی ہو جائے گی ہمیں۔ مگر وہ لوگ ہیں کون؟ کیا آپ مجھے ان کے بارے میں نہیں بتائیں گے؟ کیا آپ کو اب بھی مجھ پر اعتبار نہیں آیا جیلانی صاحب؟ نہیں، ایسی بات نہیں عالیہ، تم نے تو اس گھڑی میری یہ ایک مشکل بھی آسان کر دی ہے۔ میں تو بہت پریشان تھا اس سلسلے میں، ان سے رابطہ قائم کرنے کا کوئی طریقہ نہیں سوچ رہا تھا مجھے۔ دھما نے جو پروگرام بنا رکھا تھا اس میں مجھے کوئی ایسی گنجائش نظر نہیں آ رہی تھی، اور جانے سے پہلے میرا ان سے رابطہ ہونا بے حد ضروری تھا۔ انہیں کم از کم یہ اطلاع ضرور ہونی چاہیے کہ میں کب یہاں سے جا رہا ہوں۔ عالیہ نے بے صبری سے میری بات کاٹ کے کہا، مگر وہ ہیں کون؟ یہ تو آپ بتا ہی نہیں رہے۔ وہ وہی دونوں پولیس افسر ہیں جن کی تحویل سے دھمن نے مجھے نکالا ہے۔ اگر وہ درمیان میں نہ آ جاتا تب بھی میں کل کسی وقت یہاں سے روانہ ہو جاتا، اور میرے ساتھ وہ الزبتھ فنلی بھی جانے والی تھی، وہ آرتھر فنلی کی بناسپتی بیٹی۔ پتہ نہیں الزبتھ ہی اس کا نام ہے یا یہ نام بھی اس کی رشتہ داری کی طرح دکھاوا ہی ہے بس، یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم۔ مگر وہ آپ کے ساتھ کیوں کر جا سکتی تھی جبکہ آپ کی پشت پر پولیس موجود ہوتی؟ آرتھر کو میں نے سلسلے میں مطمئن کر دیا تھا۔ اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ میں پولیس کے لیے کام کرنے کا وعدہ کر چکا ہوں۔ اسے تو یہی بتایا تھا میں نے کہ پولیس نے میری طرف سے مطمئن ہو کر میری جان چھوڑ دی ہے اور مجھے واپس جانے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ الزبتھ کو وہ اس لیے بھیج رہا تھا میرے ساتھ کہ وہ پاکستان میں ان تمام زمین فروشوں سے مجھے متعارف کراتی جو وہاں یہودی کتوں کے ہاتھوں اپنی آزادی کا سودا کر چکے ہیں۔ مگر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، جب آرتھر کو میرے پروگرام کا علم تھا تو اس نے دھمن کو کیوں نہیں بتایا اس بارے میں؟ مقصد تو یہی تھا نا دھمن کا بھی کہ میں کسی طرح پاکستان واپس پہنچ جاؤں، اور جب میرے وہاں جانے میں کوئی دشواری نہ رہی تھی تو آخر کیا ضرورت پڑی تھی سارے بکھیڑے کو پھیلانے کی؟ وہ یہ ہیرے بھیجنا چاہتا تھا یہاں سے تمہارے ذریعے، ان کے وہاں کراچی میں اچھے دام لگ جائیں گے۔ دراصل یہ وہی ہیرے ہیں جو سافٹنر وغیرہ نے اڑائے تھے اور جنہیں بچانے کے لیے تم نے سافٹنر کے فلیٹ میں اس لانسر کے ہاتھ کا جوڑ اکھاڑ دیا تھا۔ اس نے یہ ہیرے تمہارے ساتھ بھیجنے کے لیے آرتھر کو بھی چکر دے دیا ہے۔ اسے ان کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ ان لوگوں نے پہلے سے ہی تمہیں اس طیارے سے بھیجنے کا پروگرام بنایا ہوا تھا۔ وہ خصوصی طیارہ ہے جس میں کچھ ماہرین ایک وفد کی شکل میں بینکاک بھیجے جا رہے ہیں۔ ان میں کچھ لوگ ایسے بھی شامل ہیں جنہیں اس رذیل اسرائیلی آرتھر نے اپنے شکنجے میں کس رکھا ہے۔ وہ تمہیں دھمن کے اس چیریٹی اسپتال سے رخصت کیے جانے والے ایک مریض کی حیثیت سے اپنے جہاز میں لے جائیں گے۔ تمہارے ساتھ اسپتال کی ایک نرس بھی ہوگی جو تمہاری دیکھ بھال کی غرض سے ساتھ جائے گی تمہارے۔ جانتے ہو وہ نرس کون ہے؟ کسے بھیج رہا ہے وہ لوگ تمہارے ساتھ؟ اس نے مسکراتی آنکھوں سے مجھے دیکھا۔ نہیں، میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے۔ ویسے میں نے دھمن سے کہا تھا کہ وہ الزبتھ کو کسی طرح بھیج دے میرے ساتھ۔ ہاں، وہ الزبتھ کو ہی بھیج رہے ہیں تمہارے ہمراہ۔ بہت خوفناک لڑکی ہے وہ، ذرا ہوشیاری رہنا اس سے۔ جتنی حسین نظر آتی ہے اس سے کہیں زیادہ زہریلی ناگن ہے وہ۔ اسے تمہاری نگرانی کے لیے بھیجا جا رہا ہے۔ اگر اسے تمہارے اصل ارادوں کی بھنک بھی پڑ گئی تو دوسرا سانس نہیں لینے دے گی وہ تمہیں۔ میں حیرانی سے عالیہ کی شکل دیکھتا رہ گیا۔ انہوں نے پہلے ہی الزبتھ کو میرے ساتھ نتھی کرنے کا پروگرام بنا رکھا تھا اور تاثر مجھے یہ دے رہے تھے جیسے میرے اصرار پر بھیج رہے ہیں اسے میرے ساتھ۔ ان کا کوئی بھی کام مصلحت سے خالی نہیں تھا، ہر لفظ کے کئی معنی رکھتے تھے۔ وہ قسم قسم کے تیر لیے پھرتے تھے اپنے ترکش میں۔ عالیہ، ایک کام یہ میں تمہارے سپرد کر رہا ہوں کہ کسی نہ کسی طرح اس پولیس افسر گریگری کو میرے بارے میں مطلع کر دو۔ اس سے کہو کہ جو کچھ وہ مجھے روانگی کے وقت بتانا چاہتا تھا ایک کاغذ پر لکھ کر دے دے، اور یہ بھی بتا دے کہ پاکستان میں مجھے اس کی مدد کی ضرورت پڑی تو میں کس کا دروازہ کھٹکھٹاؤں۔ ٹھیک ہے، میں ابھی واپس جاتے ہوئے یہ کام بھی کرتی جاؤں گی۔ ایک اور بات میرے سینے میں چبھ رہی ہے، کیا تم مجھے بتا سکو کہ اس بارے میں؟ کیا؟ کون سی بات؟ وہ گریگری ہی کہہ رہا تھا مجھ سے کہ میں الزبتھ کے ساتھ باہر سیر کو جا سکتا ہوں۔ اگر کوئی گڑبڑ ہوگی تو اس کے آدمی فوراً میری مدد کو پہنچ جائیں گے۔ دھمن کے آدمیوں نے ہمیں اس کے گھر سے زیادہ دور نہیں گھیرا تھا۔ اگر گریگری نے ہماری نگرانی پر کسی کو مقرر کیا تھا تو کیا وجہ کہ دھمن کے آدمیوں کی راہ نہیں روکی کسی نے، اور نہ ہی اب تک کوئی یہاں پہنچ سکا ہے؟ میں کیا بتا سکتی ہوں اس بارے میں؟ ممکن ہے انہوں نے اغوا کرنے والوں کا ٹھکانہ معلوم کرنے کے لیے مزاحمت نہ کی ہو۔ وہ گودام تک پیچھے آئے ہوں وین کے، اور اب رات میں کسی وقت اس گودام پر دھاوا بولنے کا پروگرام بنائے بیٹھے ہوں وہ لوگ، لیکن اب وہاں ان کے ہاتھ کیا آ سکے گا؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے۔ اگر انہوں نے ہمارا پیچھا کیا ہوتا تو جس ویرانے میں اغوا کنندگان نے ہیمفرے کو بے ہوش کر کے مجھے اپنی گاڑی میں منتقل کیا تھا وہ وہاں ضرور ان کو روکتے۔ وہ محض ان کا ٹھکانہ معلوم کرنے کی خاطر ہیمفرے کو بے ہوشی کی حالت میں وہاں اکیلا نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ پھر کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میرا خیال ہے اس وقت انہوں نے آپ کی نگرانی ضروری نہیں سمجھی ہوگی۔ اس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی کہ اس وقت آپ کے ساتھ پولیس کا ایک ذمہ دار افسر بھی تھا۔ ہاں، یہ ٹھیک کہا تم نے عالیہ، ضرور یہی بات رہی ہوگی۔ میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتی ہوں جیلانی صاحب۔ عالیہ،
اس طرح بات نہ کریں مجھ سے. یوں کہیں کہ ایک حکم دے رہی ہیں آپ مجھے. میں اس قابل کہاں کہ آپ کو حکم دے سکوں. میری اتنی گزارش ہے آپ سے کہ آپ دھمن کو کوئی بڑی سزا نہ دیں, کوئی ایسا نقصان نہ پہنچائیں کہ وہ جان سے ہی گزر جائیں. مجھے حیرت ہے تم اس کے کالے کرتوتوں سے واقف ہونے کے باوجود اس کے لیے ایسے جذبات رکھتی ہو. میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر اسے تمہارے بارے میں علم ہو جائے تو وہ تمہارے ساتھ ذرا بھی رعایت نہیں کرے گا, جان لے لے گا تمہاری. وہ مرد ہے, میرے بغیر بھی زندگی بسر کر سکتا ہے, کوئی کمی محسوس نہیں ہوگی اسے میری. مگر میں آپ کو بتا چکی ہوں, مجھے ابھی اس کے سہارے کی ضرورت ہے. سہاگ ہے وہ میرا, میں اس کے بغیر کچھ نہیں کر سکوں گی. کیا آپ میری خاطر اسے معاف نہیں کر سکیں گے؟ مجھے اس پر ترس آنے لگا تھا, چنانچہ میں نے اس سے وعدہ کر لیا کہ میں اس کا سہاگ اجاڑنے کی کوشش کبھی نہیں کروں گا اور جہاں تک ہو سکا اس کی حفاظت کروں گا. وہ خوش ہو گئی. بہت بہت شکریہ جیلانی آپ کا, میری بات مان کر آپ نے میرا مان بڑھا دیا. اب مجھے اجازت ہے, صبح میں پھر آؤں گی آپ کے پاس. جاتے ہوئے گریگری سے ملنا مت بھولنا, اسے یہ ضرور معلوم ہونا چاہیے کہ میں کب جا رہا ہوں یہاں سے. آپ مطمئن رہیں, میں انہیں بتا دوں گی. اس کے جانے کے بعد میں خاصی دیر تک اسی بارے میں سوچتا رہا. اس بار وہ مجھے بالکل ہی نئی عالیہ نظر آئی تھی. اس سے قبل وہ جب بھی مجھے ملی اس کی آنکھیں آگے اگلتی رہی تھی میرے لیے, مگر آج وہ وطن کی محبت کے لیے اپنے شوہر دھمن کی راہ میں حائل ہو رہی تھی. پروردگار کیسے کیسے لوگوں سے کیسے کام لیتا ہے یہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اس نے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے سپرد کر دی تھی, تو عالیہ جیسی عورت کے سینے میں میرے وطن کی محبت بھر دینا اس کے لیے کون سا مشکل کام تھا. میں اگلے دن ناشتہ کر رہا تھا کہ ہارون نے مجھے آرتھر اور لزی کے آنے کی اطلاع دی. اس کے پیچھے پیچھے وہ دونوں بھی کمرے میں داخل ہو گئے. لزی مجھے دیکھتے ہی بولی, کیسے ہیں آپ جناب عالی, یہ کیا حالت بنا رکھی ہے آپ نے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں لزی, آئیں ناشتہ کریں آپ لوگ بھی. آپ کھائیں مسٹر جیلانی, ہم ناشتہ کر کے نکلے تھے گھر سے. آرتھر نے مجھے جیلانی کہہ کر مخاطب کیا. میں نے چونک کر لزی کو دیکھا تو وہ ہنس کر بولی, گھبرائیں مت جناب عالی, مجھے پاپا نے سب کچھ بتا دیا آپ کے بارے میں. افسوس بس مجھے یہ ہے کہ آپ نے مجھے اس قابل نہیں سمجھا. اگر آپ مجھے بتا دیتے تب بھی میرے دل میں آپ کی عزت و توقیر کم نہ ہوتی. خیر چھوڑے اس قصے کو, یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے, میں کوئی شکایت نہیں کر رہی آپ سے. آرتھر نے فوراً اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے کہا, میں نے اس لیے لزی کو اندھیرے میں نہیں رکھا کہ اب اسے بھی تمہارے ساتھ ہی جانا ہے. یہ ساتھ رہے گی تو اس سے کچھ چھپا نہیں رہ سکے گا. اچانک اسے حقیقت کا علم ہوتا تو نہ جانے اس کا رد عمل کیا ہوتا, اسی لیے میں نے اسے ہر بات سے آگاہ کرنا ضروری سمجھا. میں نے اسے اپنے تمام دوستوں کے پتے وغیرہ دے دیے ہیں. وہ لوگ اکثر و بیشتر یہاں میرے پاس آتے رہتے ہیں, اسی لیے لزی انہیں اچھی طرح جانتی ہے. وہ بھی لزی سے خوب واقف ہیں. ضرورت پڑنے پر تم ان سے ہر طرح کی مدد حاصل کر سکتے ہو. اور اب میں چلوں گا. الزبتھ اب یہیں رہے گی تمہارے ساتھ اور یہیں سے چلی جائے گی. اپنی ضرورت کا سامان یہ لے آئی ہے, وہ یہیں اسپتال میں موجود ہے. روانگی کا تم لوگوں کا سارا انتظام ہو چکا ہے. اب ہماری ملاقات اسی وقت ہوگی جب تم واپس آؤ گے. وہ مجھ سے ہاتھ ملا کر لزی کو خدا حافظ کہہ کر واپس چلا گیا. میں نے لزی سے کہا, اس ڈاکٹر دھمن نے تو اچانک مجھے اپنے قبضے میں کر کے پریشانی کر دیا تھا. میں یہ سوچ سوچ کر پاگل ہوا جا رہا تھا کہ اب شاید مجھے اکیلے ہی جانا پڑے گا. ایک فکر مجھے یہ بھی ستا رہی تھی کہ تم میرا انتظار کر رہی ہوگی. تمہیں کسی نے نہیں بتایا ہوگا کہ مجھے راستے سے ان لوگوں نے اٹھا لیا ہے. ایسا نہیں تھا جناب عالی, ہمیں 1 گھنٹے بعد ہی معلوم ہو گیا تھا کہ آپ کو گریگری کے گھر سے آتے ہوئے راستے میں کچھ نامعلوم لوگ ہیمفرے سے چھین کر لے گئے ہیں. البتہ یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ لوگ کون ہیں. کیا گریگری آیا تھا تمہارے پاس؟ گریگری اور ہیمفرے دونوں ہی آئے تھے. وہ بہت پریشان تھے تمہارے لیے. گریگری بار بار افسوس کر رہا تھا کہ اس نے تمہاری نگرانی کیوں نہیں کروائی اس وقت. ہیمفرے پر بھروسہ کر کے اس کے ساتھ اکیلے کیوں جانے دیا تمہیں؟ اسے پریشان ہونا بھی چاہیے, بڑی خبر گیری کی ہے اس نے میری. اور اب جب وہ مجھے واپس جانے کے لیے کہہ چکا تھا تو میں اچانک کیوں غائب کر دیا کیا؟ اسے کیا معلوم تھا کہ مجھے لے جانے والے تو میرے اپنے ہی ہیں. اس کی پریشانی کی وجہ یہ ہے جناب عالی کہ وہ خود کو اس کا ذمہ دار سمجھ رہا ہے. وہ آپ کے اخوہ کو اپنی غفلت اور کوتاہی کا سبب جان رہا ہے. ویسے ایک اعتبار سے اچھا ہی ہوا. اب اسے یہ معلوم نہیں ہو سکے گا کہ تم بھی میرے ساتھ گئی ہو یہاں سے. کیا اچھا ہوا اور کیا نہیں یہ تو آپ ہی بہتر جانتے ہیں. میں کیا کہہ سکتی اس سلسلے میں؟ وہ معصومیت سے بولی. کیسی عیاری اور مکاری بھر رکھی تھی اس نے اپنے اندر. اسے خوش فہمی تھی کہ میں ابھی تک اس کے ارادوں سے بے خبر ہوں, کچھ نہیں جانتا ہوں. وہ اسرائیل زادی اب بھی مجھے یہی تاثر دینے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ میری حقیقت سے بے خبر ایک سیدھی سچی لڑکی ہے جو میری محبت سے مجبور ہو کر صرف میری خاطر اپنا گھر, اپنے ماں باپ اور اپنا وطن چھوڑ کر میرے ساتھ اتنی دور جا رہی ہے. میں نے اس کی معصومیت کے جواب میں مکاری کی چادر اوڑھ لی. اب ایسے بات نہیں بنے گی لزی بیگم, اب تم میرے معاملات سے علیحدہ نہیں رہ سکتی. میرے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے میرے سانچے میں ڈھلنا ہوگا تمہیں. میں نے تو اختلاف نہیں کیا آپ سے کبھی بھی. اب آپ کو زندگی کے سفر میں ہمراہی مان لیا ہے تو آپ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر بھی تو چلنا ہی ہوگا نا مجھے. واہ بھائی لزی بیگم, جی خوش کر دیا تم نے اس گھڑی. اس نے شرما کر اپنی نظریں جھکا لی. میں نے مسکراتے ہوئے کہا,
लिज़ी बेगम, आपकी इस अदा ने तो घायल करके रख दिया मुझे। किसने घायल कर डाला आपको जिलानी? आज तो आप बिल्कुल ही रांझा या माहीवाल लग रहे हैं। मेरी बात खत्म होते अचानक आलिया कमरे में दाखिल हुई। वो सीधी मेरी तरफ ही आ रही थी। फिर उसकी नज़र लिज़ी पर पड़ी। उसे देखकर वो चौंक गई, मगर दूसरे पल मुस्कुराते हुए उसकी जाने पड़ी। एलिज़ाबेथ आई हुई है? बहुत दिनों बाद मिली हो एलिज़ाबेथ। कहाँ हैं आप? नज़र ही नहीं आती कभी। एलिज़ाबेथ ने उससे हाथ मिलाते हुए कहा, मैं तो अपने घर में ही होती हूँ मिसेस धुम्मन। आपने कभी जहमत ही नहीं की उधर आने की। बहुत मसरूफ़ रहती हैं गालिबन आप। क्लिनिक कैसा चल रहा है आपका? आप ठीक कह रही हैं एलिज़ाबेथ, मसरूफियत तो वाकई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है आजकल। मरीजों का तांता मदारा था क्लिनिक में। जी तो बहुत चाहता आप लोगों की तरफ आने को, पर वक्त ही नहीं मिलता। और मिस्टर धुम्मन तो ठीक है ना? कहाँ है वो? नज़र नहीं आ रहे। वो न्यूयॉर्क गए हुए हैं, शाम तक वापस आएंगे। आप कब आई यहाँ? बस थोड़ी देर हुई है, यही कोई 5-10 मिनट। और मिस्टर आर्थर कहाँ है? वो नहीं आए आपके साथ? वो भी आए थे, थोड़ी देर के लिए बस, फिर छोड़कर मुझे वापस चले गए। मैंने आलिया से कहा, आप तो बातों में लगकर मुझे भूल ही गई। ये नाश्ते के बर्तन उठवा दे प्लीज़, और चाय मंगवा दे मेरे लिए। और वो सिगरेट भी ख़त्म हो चुके हैं मेरे पास, वो भी मंगवा दें प्लीज़। जी अच्छा, लाएं ये बर्तन मैं खुद ही ले जाती हूँ। चाय और सिगरेट भिजवा दूंगी मैं आपके लिए। मुझे ज़रा देर लगेगी आने में। डॉक्टर हारून का कुछ काम है मुझसे, वो इंतज़ार कर रहे हैं मेरे अपने ऑफिस में। आलिया ने कहा, आप भी चाय पियेंगी एलिज़ाबेथ? आपके लिए भी भिजवा दूँ? जी क्यों नहीं, ये चाय ज़रूर पियेंगी। अगर ये नहीं पियेंगी तो मैं अकेला कैसे पी सकूँगा? मैंने मोहब्बत से कहा, जी हाँ, ये तो मैं भूल ही गई थी। आप दोनों तो एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम बन गए हैं। आलिया ने हंसते हुए कहा और बाहर निकल गई। मैंने लिज़ी को देखा लिज़ी बेगम, कितनी समझदार है ये मिसेस धुम्मन। हमें तन्हाई में दिल की बातें करने का मौका फराहम करने की गर्ज से चली गई हैं वो इस घड़ी, और बहाना किया है कि डॉक्टर हारून उनका मुंतज़िर है। वैसे मैंने मिसेस धुम्मन की आंखों में बड़ी चाह देखी आपके लिए। अच्छा, बड़ी गहरी नज़र है तुम्हारी। औरत बड़ी हसास होती इन मामलात में, खुसूसन उनके लिए जिनकी मोहब्बत का समंदर खुद उसके सीने में ठाटे मार रहा हो। वो उन आंखों को पढ़ने में कभी गलती नहीं करती जो उसके महबूब पर जमी हो। इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारे मुंह में रकाबत की ज़बान बोल रही है इस घड़ी। शुक्र यह जनाब आली कि हम आज शाम को ही रवाना हो रहे हैं यहाँ से, वरना इस धुम्मन की आंखें मैं इस काबिल न छोड़ती कि वो दोबारा आप पर नज़र डाल सके। अच्छा, क्या करती तुम उसके साथ? बड़ी जलजला किस्म की औरत है, चीते पालती रही है वो। मैंने कहा, अगर बब्बरशेर भी पालती रही हो तो मेरे सामने कितनी देर टिक सकती है? मारधाड़ में अच्छे अच्छे बॉक्सर और रेसलर मुकाबला नहीं कर सकते मेरा। जूडो, कराटे, मार्शल आर्ट, बॉक्सिंग, रेसलिंग, गर्ल्स लड़ाई का कौन सा ऐसा फन है जो मैंने नहीं सीख रखा? कभी वक्त पड़ा तो मैं दिखा दूंगी आपको ये कमालात। अच्छा, ये सब कुछ कर लेती हो तुम? कमाल है, पहले तो तुमने कभी जिक्र नहीं किया। ज़रूरत भी क्या थी खामखा अपनी बड़ाई जताने की? ये कोई पेशा तो नहीं है मेरा, बस यूं ही सीख रखा है मैंने। कभी ज़रूरत पड़ने पर अपने दिफा करने के ख्याल से। किसी पर रोप जमाना मुझे मकसूद नहीं है। ये तो बहुत अच्छी बात है लिज़ी, बड़ी आला ज़र्फ़ की मालिक हैं हम। मुझे बहुत खुशी हुई इस बात से, लेकिन कभी मुझ पर मत आजमाना है सारे फ़न। देखें, बड़ी मोहब्बत है मेरे दिल में आपके लिए। जनाब आली, आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैं इतनी पागल नहीं हूँ। मैं आलिया से ये मालूम करना चाहता था कि उसने ग्रेगरी को मेरा पैगाम पहुँचाया है या नहीं। इसके लिए ज़रूरी था कि लिज़ी कुछ देर के लिए मेरे पास से हट जाए, मगर वो तो कंबल हो रही थी, मेरा पीछा ही नहीं छोड़ती थी एक पल के लिए भी। मुझे क्या मालूम था कि सुबह आलिया के आने से पहले ही वो बनी इसराइल का फर्जंद आर्थर उसे मुझ पर मुसलत कर जाएगा, वरना मैं आलिया से जल्दी आने को कह देता या फ़ोन पर ही बात कर लेता उससे। 1 घंटे बाद आलिया मेरे कमरे में आई, तब भी वो एक पल के लिए उठकर कहीं नहीं गई। मेरे बेड के साथ कुर्सी पर बैठी बातें बनाती रही। आलिया कुछ देर बैठकर चली गई। दोपहर तक 3 मरतबा आलिया मेरे कमरे में आई, मगर उसे एक बार भी मुझसे अकेले में बात करने का कोई मौका ना मिल सका। वो खुद भी ग्रेगरी का पैगाम मुझ तक पहुंचाने के लिए बेचैन थी। दोपहर 3 बजे के करीब एक नर्स ने आकर लिज़ी को यह पैगाम दिया कि आलिया धुम्मन के ऑफिस में उसकी मुंतज़िर है। लिज़ी ने मुझसे उठते हुए कहा, इजाज़त दें, मैं देख लूँ कि मिसेस धुम्मन मुझे क्यों बुला रही हैं। हाँ, ज़रूर जाओ, इसमें भला मुझसे इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत है। लिज़ी के जाते हारून मेरे कमरे में दाखिल हुआ। किस मुसीबत को गले लगा लिया जनाब आपने? ये तो किसी को आपसे बात करने का मौका ही नहीं देती। इसे यही जिम्मेदारी सौंपी गई है इसके सरपरस्तों की तरफ से। इसे अपना काम करने दें आप लोग। अगर इसके काम में दखल अंदाजी की गई तो वो लोग होशियार हो जाएंगे। इस सूरत में मुमकिन है कि नुकसान पहुंचा दे वो हमें। उन्हें ज़रा सा भी शक नहीं होना चाहिए। बड़ी ताबेदारी जाहिर करना है हमें उन सबके सामने। जी हाँ, बहुत एहतियात की ज़रूरत है जिलानी साहब, इसीलिए मैडम ने उसे अपने पास बुलाकर मुझे यहाँ भेजा है। वो सुबह से कई बार आपके पास आई, मगर बात करने का मौका ना मिल सका उन्हें। मैंने उसकी तमीद लंबी होते देखकर बात काट दी। ज़्यादा लंबी गुफ्तगू का वक्त नहीं है, जल्दी बताओ, ग्रेगरी से मिली तुम्हारी वो मैडम? जी, मैं वही बताने लगा हूँ आपको।
وہ مسٹر گریگری کو آپ کے بارے میں بتا چکی ہیں. انہوں نے پیغام بھیجا کہ یہ لوگ اگر آپ کو واپس بھیج رہے ہیں تو فکر والی کوئی بات نہیں, آپ چلے جائیں ان کے ساتھ. کراچی پہنچتے ہی ہمارے آدمی آپ سے خود رابطہ قائم کر لیں گے. تحریر انہوں نے اس لیے کوئی نہیں دی کہ وہ کسی غلط ہاتھ پہ نہ پڑ جائے. میرے دل سے ایک بہت بڑا بوجھ ہلکا ہو گیا تھا. یہ اطمینان ہو جانے کے بعد کہ گریگری کو میرے بارے میں اطلاع مل چکی ہے, میری یہ فکر بھی دور ہو گئی تھی. ہارون پیغام پہنچا کر واپس چلا گیا. ذرا دیر بعد لزی دوبارہ میرے کمرے میں آئی. میں نے پوچھا, کیوں بلایا تھا اس مسز دھمن نے؟ وہ پاپا کا فون تھا. وہ بتا رہے تھے آپ کے کاغذات مکمل ہو گئے ہیں, روانگی کی تیاری کر لینا چاہیے اب مجھے. میرا پاسپورٹ وغیرہ وہ شام کو پہنچا دیں گے. میں خاموش ہو گیا. نہ جانے وہ جھوٹ بول رہی تھی یا سچ. مجھے فون کیا تھا اسے آرتھر نے. میں اس سے جرا کر کے اسے سچ بولنے پر مجبور تو کر نہیں سکتا تھا, لہٰذا میرے لیے خاموشی اختیار کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا تھا.